Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nazreen, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aao Quran samjhein aasan tareeqe se namaz ke zariye sabak number 13 pehla hissa 13A jisme hum insha Allah surah An-Nas seekhenge. Surah An-Nas Quran ki aakhri surat hai. سارا قرآن گویا اللہ تعالیٰ نے سکھا دیا تو آخری میں یہ بہترین فارمولا ہم کو دیا کہ قرآن معلوم ہو جانا کافی نہیں اس لیے کہ شیطان پیچھے لگا ہوا ہے تو آخر میں اللہ تعالیٰ نے حفاظت کے لیے ہمیں یہ بہترین سورہ سکھایا جس میں ہمیں حفاظت کی تعلیم دی گئی ہے شیطان سے یعنی اللہ کی پناہ میں ہم آتے ہیں شیطانی وسوسوں سے تاکہ ہم صراط مستقیم پر چلتے رہیں ہدایت معلوم ہونے کے بعد نہیں بھٹکیں تو ہم لیتے ہیں سورۃ الناس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قل اعوذ برب الناس کہہ دیجئے میں پناہ میں آتا ہوں رب کی لوگوں کے یعنی لوگوں کے رب کی قل یعنی کہہ دیجئے قل اور قالو قرآن کریم میں بہت آیا ہے قل یعنی کہہ دیجئے قالو انہوں نے کہا قالا اس نے کہا ٹھیک ہے تو قل کہہ دیجئے اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں تو ہم نے سیکھ لیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تو اعوذ باللہ میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی اعوذ بربی میں پناہ میں آتا ہوں رب کی بربی رب کی الناس لوگوں کے برب الناس لوگوں کے رب کی انسان انسان ناس یعنی لوگ اس آیت کو ہم کیسے زندگی میں لا سکتے ہیں اس کو تصور اور احساس سے پڑھنا ہے یعنی کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے اور میں اس کی پناہ میں آ رہا ہوں بھیک مانگ رہا ہوں دعا کے انداز میں پڑھ رہا ہوں اس کو اور اسے احتساب اپلان و تبلیغ بھی کر سکتے ہیں تو کیا کچھ پوائنٹس ہم یہاں پیش کر رہے ہیں پہلی چیز اپنے آپ کو غیر محفوظ محسوس کیجئے فتنوں کے حملوں میں دن رات کی آفات میں شر پسند انسانوں میں حاسدوں میں وائرسوں میں اور یہاں پر خاص کر شیاطین کے حملوں میں جب انسان اپنے آپ کو محفوظ محسوس کرے گا تو پھر دل سے نہیں نکلے گی دعا جب غیر محفوظ محسوس کرے گا تو دل سے دعا کریں گے ہم تو رب کی اللہ تعالیٰ کی عظمت کو محسوس کرتے ہوئے جس نے آج تک پرورش کی ہے حفاظت دی ہے اسی سے درخواست کرے اعوذ برب الناس لوگوں کا رب پھر اس آیت کی عظمت کو فیل کرنے کے لیے یعنی اعوذ باللہ نہیں ہے اس میں برب الناس ہے کیوں ہے تو اللہ تعالیٰ نے کوئی وجہ ہے الفاظ بدلے ہیں تو سوچئے رب الناس یعنی کتنے لوگ ہیں آج اس وقت اس زمین پر تقریباً 700 کروڑ لوگ 700 کروڑ لوگوں کا رب اور آدم علیہ السلام سے آج تک پتہ نہیں کتنے ہزاروں کروڑ تھے ان کا رب اور قیامت تک کے آنے والوں کا رب اور رب کا مطلب ہر ایک کا خیال رکھنا لوگوں کے لیے بارش برسانا کھیتیاں اگانا سورج اور زمین کی گردش کا انتظام کرنا موسموں کا انتظام کرنا سب کچھ کرنے والا رب الناس سب کا خیال رکھنے والا ہر ایک کے جسم کے ذرے ذرے کو پرورش کرنے والا تو اس احساس کے ساتھ قل اعوذ بھی کے انداز میں برب الناس اس کی عظمت کو ذہن میں رکھتے ہوئے چلیے ترجمہ کیجئے قل کہہ دیجئے اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں برب الناس رب کی لوگوں کے بربی رب کی الناس لوگوں کے قل اعوذ کہہ دیجئے میں پناہ میں آتا ہوں برب الناس رب کی لوگوں کے یا لوگوں کے رب کی اردو میں ترتیب الٹیں گے ہم ملک الناس بادشاہ لوگوں کے یعنی لوگوں کے بادشاہ کی الہ الناس لوگوں کے معبود کی الہ یعنی معبود تو ملک یعنی بادشاہ اور ملک یعنی فرشتہ دیکھیں زبر زیر سے معنی زمین آسمان کا فرق ہو جاتا ہے معنوں میں تو ملک یعنی فرشتہ ملک کی جمع ملائکہ فرشتے اور مالک یعنی مالک جیسے مالک یوم الدین تو تینوں میں فرق ہے زبر اور مد اس کا بہت بڑا فرق ہے تو بتائیے ملک یعنی فرشتہ سوری ملک یعنی بادشاہ ملک یعنی فرشتہ اور ملک کی جمع ملائکہ اور مالک یعنی مالک علم ذرا ایک فرق کو بتائیے اپنے ساتھیوں کو ملک الناس انسان یعنی آدمی ناس یعنی لوگ ملک الناس لوگوں کے بادشاہ کی
الہ کا مطلب ہے معبود, جیسے آپ جانتے ہیں لا الہ الا اللہ, اور الہ کی جمع آلیہ, رائٹ, الہ کی جمع ہے آلیہ. کیا پوائنٹ ہو رہا ہے یہاں پر, پہلے ہم لیتے ہیں کیا پوائنٹ بیان کیا جا رہا ہے. پہلے ہم لیتے ہیں ملک الناس, لوگوں کے بادشاہ کی. یاد رکھیے, سچا بادشاہ وہی ہے جو لوگوں پر کنٹرول رکھتا ہو, جس کی بات لوگ مانتے ہیں. تو اللہ کے اختیار میں تو ہر کچھ, سب کچھ ہے, ہر کوئی اس کے اختیار میں ہے. تو ہم کہیں گے کہ اے اللہ مجھ کو تجھے سچا بادشاہ ماننے کی توفیق دے. کیا مطلب, یعنی تیرے ہی قانون کو ماننے کی توفیق دے, اس لیے کہ جس کی بات لوگ نہ مانیں وہ کیسا بادشاہ ہے. مثال کے طور پر اگر میں اپنے شہر کے چوراستے پر کھڑے ہو کر اعلان کروں کہ میں اس شہر کا بادشاہ ہوں تو لوگ پاگل کہیں گے, بادشاہ وہ ہے جس کا قانون چلتا ہے. تو جب ہم ملک الناس پڑھتے ہیں تو اس کی تلاوت کے ساتھ ساتھ اس بات کی بھی کوشش ہو کہ لوگ واقعی اللہ کو بادشاہ مانے, ہم بھی مانے اور لوگ بھی, یعنی اس کے قانون کی اطاعت کریں ہر پہلو میں. کس طرح بلائیں گے لوگوں کو, زبردستی نہیں بلکہ دعوت دے کر, جیسا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا اور جس کی تفسیر قرآن میں ہے. تو یہ ہوئی بات ملک الناس کی. الہ الناس, لوگوں کے معبود کی. سچا معبود وہی ہے اللہ. مصیبت کے وقت لوگ اسی کو پکارتے ہیں چاہے اس کا کتنا ہی انکار کریں. اس آیت کو ہم کو زندگی میں لانا ہے تو ہم دعا کر سکتے ہیں کہ اے اللہ مجھ کو اس بات کی توفیق دے کہ تجھے کو سچا معبود مانوں, تیری ہی پرستش کروں اور تیری ہی اطاعت کروں, اور شیطان کی اور اپنے نفس کی بات ماننے سے بھی بچوں. کیونکہ الہ یہ معنی بھی آ جاتا ہے کہ کسی کی بات مانے تو وہ بھی الہ ہو جاتا ہے. جیسے قرآن نے کہا, کیا تم نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنے نفس کو الہ بنا لیا ہو. تو آپ نے کسی کو یہ تو نہیں دیکھا ہوگا کہ الہ کو جو ہے وہ پرستش کر رہا ہو, اس کو سجدے کر رہا ہو, نہیں, اس کا مطلب نفس کی بات مان رہا ہو. تو ہم کہیں گے اے اللہ مجھے آپ ہی کو سچا معبود ماننے کی توفیق دیں. چلیے ترجمہ کیجئے, ملک الناس بادشاہ کی, لوگوں کے. اس کو ہم الٹ دیں گے, لوگوں کے بادشاہ کی. پھر سے, ملک الناس لوگوں کے بادشاہ کی, الہ الناس لوگوں کے معبود کی. من شر الوسواس الخناس, شر سے وسوسہ ڈالنے والے کے, پیچھے ہٹ جانے والے کے. من کا مطلب ہے سے, من شر شر سے. یاد ہے آپ کو, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی شیطان سے. تو من کا مطلب سے, من شر شر سے. اور شر کے دو معنی ہیں, ایک ہے برائی اور دوسرے ہے تکلیف. برائی اور تکلیف, یہ جو ہے ایک معنی ہے. دوسرا, کوئی بھی چیز جو برائی یا تکلیف کی طرف لے جائے, چاہے دیکھنے میں اچھی ہو. مثلا کچھ گناہ ظاہراً اچھے لگتے ہیں لیکن وہ برائی کی طرف اور یا الٹیمیٹلی تو جہنم کی طرف یا تکلیف کی طرف لے جاتے ہیں. تو شر کے معنی برائی یا تکلیف, یا کوئی بھی چیز جو برائی یا تکلیف کی طرف لے جائے. من شر شر سے. الوسواس, وسوسہ ڈالنے والے کے. وسواس میں جو ہے نا, وسواس ایون ورڈ میں جو ہے نا ریپیٹیشن ہے. تو وسواس یعنی بار بار وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے. وسوسہ یہ ہے کہ بار بار ایسے طریقے سے دل میں کوئی بری بات ڈالی جائے کہ محسوس بھی نہ ہو, اور شیطان یہی وسوسہ ڈالتا ہے. اور خناس کیا ہے؟ خناس کے معنی ہیں ایک تو ظاہر ہونے کے بعد چھپنے والا, اور دوسرے پیچھے ہٹ جانے والا. تو شیطان دو میں سے ایک حالت میں ہوتا ہے. جب انسان غافل ہو تو وہ وسواس ہوتا ہے, یعنی جب آپ اللہ کو بھول جائیں تو وسوسہ ڈالتا ہے وسواس, اور جب آپ اللہ کو یاد کریں تو خناس ہو جاتا ہے, یعنی پیچھے ہٹ جاتا ہے. وسواس خناس, وسواس خناس, نیوٹرل سٹیٹ نہیں ہے. تو پہلا قدم برائی کا وہ ہے وسوسہ. وسوسے میں شیطان کامیاب ہو تو وہ نیت بن جاتی ہے, اور نیت بن گئی, عمل کا موقع بھی مل گیا تو انسان عمل کرتا ہے. پھر یہ پروسیس اگر بار بار ہو, وسوسہ نیت عمل, وسوسہ نیت عمل, تو بار بار کرنے سے عادت بن جاتی ہے, اور عادت پھر انجام تک لے جاتی ہے, اور ایسا شخص شیطان کا ایجنٹ بھی بن جاتا ہے, جیسا کہ آگے ذکر آئے گا. بہرحال, من شر الوسواس الخناس, شر سے وسوسہ ڈالنے والے کے, پیچھے ہٹ جانے والے کے. تو ہم کو شیطان کے حملوں کا احساس کرنا ہے اور دل سے پناہ مانگنی چاہیے, اور اللہ کے ذکر کی اہمیت کو محسوس کرنا چاہیے کہ اس سے شیطان خناس ہو جاتا ہے, پیچھے ہٹ جاتا ہے.
چلیے ترجمہ کیجئے. من شر شر سے الوسواس وسوسہ ڈالنے والے کے الخناس پیچھے ہٹ جانے والے کے الخناس پیچھے ہٹ جانے والے کے الخناس پیچھے ہٹ جانے والے کے من شر الوسواس الخناس شر سے وسوسہ ڈالنے والے کے پیچھے ہٹ جانے والے کے علم. آگے چلتے ہیں. الذی یوسوس فی صدور الناس جو وسوسہ ڈالتا ہے دلوں میں لوگوں کے. الذی یعنی جو. الذین کا الذی کی جمع ہے الذین جو آپ نے سورہ فاتحہ میں سیکھا وہ سب جو. الذی جو یوسوس وسوسہ ڈالتا ہے. یوسوس وسوسہ ڈالتا ہے یا سے شروع ہو رہا نا ہم نے سیکھا تھا نا یفعلو یاسر یوسوسو یاسر یفعلو وہ کرتا ہے یوسوسو یہ ذرا ایڈوانسڈ ہے. یوسوسو وہ وسوسہ ڈالتا ہے. وسواس یعنی وسوسہ ڈالنے والا. اس سے پہلے کہنا وسواس الخناس. فی صدور الناس صدر کہتے ہیں سینے کو اور صدور صدر کی جمع ہے سینوں میں یا دلوں میں مراد ہے دلوں میں. الناس لوگوں کے جو وسوسہ ڈالتا ہے دلوں میں لوگوں کے. الناس الناس قرآن کریم میں بہت آیا ہے. لوگ انسان اور ناس قرآن کریم میں تقریباً 300 بار آئے ہیں. قرآن کریم میں کتنے صفحات ہیں 600. آپ کھولیں گے تو ایک وقت واحد میں 2 صفحے کھلتے ہیں یعنی 300 جوڑیاں کھلتی ہیں سبحان اللہ. تو ہر جوڑی میں آپ کو اوسطاً الناس کا لفظ ملے گا نہ انسان یا ناس کا. تو الذی یوسوس فی صدور الناس جو وسوسہ ڈالتا ہے دلوں میں لوگوں کے. شیطان کوشش کرتا ہے سینے میں وسوسہ ڈالنے کی. سینہ دل کا آنگن ہے. تو آنگن چور جب حملہ کرتا ہے نا گھر میں تو آنگن سے داخل ہوتا ہے. اگر گھر والا اس میں بیدار ہو ہوشیار ہو تو وہ بھاگ جائے گا. اسی طرح اگر دل اللہ کے ذکر سے زندہ اور مضبوط ہو تو شیطان پیچھے ہٹ جاتا ہے خناس ہو جاتا ہے. ورنہ پھر انسان شیطان کے حملے کی ضد میں آ کر گناہ کرتا ہے اور اس کا دل سیاہ ہونے لگتا ہے. انٹرسٹنگ بات یہ بہت اہم بات یہ ہے کہ شیطان سینوں میں وسوسہ ڈالتا ہے اور قرآن شفاء لما فی الصدور ہے. شفا ہے اس کی جو سینوں میں ہے. تو قرآن سے جب ہم جڑیں گے تو یہ شیطان کے حملے یہ دور ہوں گے اور اللہ سے بہتر شفا کی کوئی تجویز اور کوئی حل کوئی نہیں دے سکتا. تو اس دل کا علاج وہ قرآن ہے جیسا اللہ تعالیٰ نے فرمایا شفاء لما فی الصدور. چلیے ترجمہ کیجئے. الذی جو یوسوس وسوسہ ڈالتا ہے فی صدوری دلوں میں الناس لوگوں کے. فی صدوری دلوں میں الناس لوگوں کے. پھر سے الذی جو یوسوس وسوسہ ڈالتا ہے یوسوس وسوسہ ڈالتا ہے یوسوس وسوسہ ڈالتا ہے فی صدوری دلوں میں فی صدوری دلوں میں فی صدوری دلوں میں الناس لوگوں کے. فی صدور الناس لوگوں کے دلوں میں. الذی یوسوس فی صدور الناس جو وسوسہ ڈالتا ہے لوگوں کے دلوں میں. علم. من الجنة والناس جنوں میں سے اور انسانوں میں سے. من کا مطلب ہے سے. جنہ یعنی جنوں میں سے. جن سنگولر ہے جنوں میں سے. والناس اور انسانوں میں سے. یاد رکھیے ہر ایک کے ساتھ ایک جن یعنی شیطان ہے اور وہ ایک بدترین بدماش دشمن کی طرح مسلسل حملے کرنے کی کوشش میں ہے. تو اپنے جن کی موجودگی کا احساس رکھیے. اور اگر کسی کلاس میں مثلا 20 لوگ ہوں تو ہم کہیں گے وہاں پر کم از کم 20 جنات تو موجود ہیں. لیکن ڈرنے کی بات نہیں ہے. آپ کے ساتھ ہر ایک کے ساتھ 2 فرشتے بھی ہیں اور جب قرآن کا ذکر آتا ہے تو فرشتے اور آ جاتے ہیں. تو میں نے آپ کو جن کے لیے کسی ہانٹیڈ ہاؤس یا پرانے گھر کی طرف جانے کی ضرورت نہیں ہے. جن ہمارے ساتھ ہیں. اور پھر بعض لوگ کہتے ہیں کہ یار آپ یہاں ڈرا رہے ہیں. نہیں, آپ 2 فرشتوں کا بھی احساس رکھیے اور اللہ تعالیٰ جو ہمیشہ موجود ہے حفاظت کر رہا ہے. لیکن اس جن کا احساس رکھنا بہت ضروری ہے اس لیے کہ وہ دشمن کی طرح وہ مسلسل حملے کرتا ہے.
اچھا یہ جنوں میں کے جنوں میں سے جو وسوسہ ڈالتے ہیں تو واضح ہیں شیاطین، اور جنوں میں اچھے بھی لوگ ہوتے ہیں، اچھے جن بھی ہوتے ہیں اور برے جن بھی، یہ برے جن یہ شیاطین ہیں. انسانی شیاطین کون ہیں، انسانی وسواس کون ہیں؟ من الجنتی والناس بھی کہا نا، ہم کہیں گے ہر وہ دوست یا گروپ جو اسلام کے بارے میں شک پیدا کرتا ہے یا گناہوں پر اکساتا ہے وہ شیطانی انسانی شیطان ہے. مثلا ہمارا نظام تعلیم جو غیروں کے طرز پر کام کر رہا ہے اور ہمارے بچوں کو دہریے بنا رہا ہے جس میں سائنس خدا ہے اور خدا کا کوئی رول نہیں ہے، معاشیات کے وہ ماہر جو کہیں کہ اس دور میں سود کے بغیر کام نہیں ہو سکتا اور پھر ان کے پیچھے سودی مارکیٹ یا سودی بینکس وغیرہ، میڈیا میں موجود اسلام پر حملے کرنے والے اور انٹرٹینمنٹ انڈسٹری میں جس میں پکوان، فیشن، صحت، تعلیم، تفریح کے نام پر بے شرمی پھیلائی جا رہی ہے، یعنی ہر جگہ آپ باہر نکلیں تو آپ کو یہ انسانی شیاطین اور جنات، یہ انسانی شیاطین جنات نہیں انسانی شیاطین آپ کو بہت ملیں گے. ہر وہ بے پردہ خاتون جو اس نیت سے باہر نکلے کہ لوگوں کو بھٹکائے یا اپنے آپ کی اپنے آپ پر دوسروں کو رجھائے، یا ہر وہ مرد جو خواتین کو اس نیت سے اثر کرنے کے لیے باہر نکلے، یعنی یہ سارے انسانی شیاطین ہیں. اب اس حدیث کی عظمت کو محسوس کیجئے. مسلم، ترمذی، نسائی میں ہے کہ عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روز مجھ سے فرمایا، تمہیں کچھ پتا ہے کہ آج رات مجھ پر کیسی آیات نازل ہوئی ہیں؟ یہ بے مثل ہیں. قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس. تو یہ زبردست صورت ہے، اس لیے کہ جنات شیاطین کا اور انسانی شیاطین کا جو حملہ ہے وہ ہم پر روزانہ ہوتے رہتا ہے. ترجمہ کیجئے، من الجنتی جنوں میں سے، ون ناس اور انسانوں میں سے، من الجنتی ون ناس جنوں میں سے اور انسانوں میں سے. علم سورت الناس کو زندگی میں لائیے. یعنی کیا میں سورت الناس اور اعوذ باللہ اکثر پڑھتا ہوں؟ اور میں کتنی دفعہ شیطان، احتساب کیجئے کتنی دفعہ میں شیطان کے چنگل میں پھنستا ہوں؟ کیوں؟ بری صحبت کی وجہ سے، بری چیزوں کی وجہ سے، ٹی وی، انٹرنیٹ، واٹ ایور، علم کی کمی. تو پلان بنائیے اچھے دوستوں کے ساتھ رہنے کا اور خراب چیزیں ہٹانے کا، اور تبلیغ کیجئے، انفرادی و اجتماعی کوشش کیجئے کہ یہ جو شیاطین کے اثرات ہیں ہماری زندگی سے ہٹیں. اب ہم لیتے ہیں ایک بریک، پھر لیں گے ہم گرامر. جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن ٹو ریڈ القرآن، لرن تجوید، انڈرسٹینڈ القرآن اینڈ میمورائز اٹ یوزنگ ایزی سائنٹیفک اینڈ انٹریکٹیو میتھڈز. Get ebooks, videos, audios, posters, PowerPoint files, app links for different courses. We have specialized Montessori materials and games for making the Quran easy for kids, and a teacher's resource center too. Get personalized one-to-one online courses that suit your needs from expert teachers. For free trial, write to admin@understandquran.com or visit understandquran.com. ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آؤ قرآن سمجھیں آسان طریقے سے نماز کے ذریعے. سبق نمبر 13 کا دوسرا حصہ، یعنی 13B، جس میں ہم فعل مضارعے کے کچھ اور افعال لیں گے. یاد رکھیں ہم ٹی پی آئی گرامر سے سیکھ رہے ہیں. کیا ہے ٹی پی آئی، ذرا اشارہ سے بتائیے. سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے، مل کر کیجئے. آلرائٹ، اس سبق میں ہم دو فعل کریں گے، ایک ہے نصرہ اور دوسرے خلقہ، اور دو ہوم ورک آپ کے ذکرہ اور عبدہ. فعل کے ہم نے دو نمونے سیکھے ہیں. اصولاً تو وہی سسٹم ہے، فعل، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتو، فعلنا، یفعلو، یفعلون وغیرہ، لیکن عربوں نے بولنے کی آسانی کے لیے اس میں تھوڑے سے چینجز کیے ہیں. جیسے پہلا اسٹائل کیا تھا، فتح یا فعلا، رائٹ. دوسرا اسٹائل ہم نے سیکھا فعل ماضی ہی میں، سمع، اور اسی اسٹائل کے علیما، عمیلا. آپ خود دیکھ سکتے ہیں سماع بولنا ذرا اتنا آسان اتنا سمیع ہے. تو دو اسٹائل تو ہو گئے. تیسرا اسٹائل ہم سیکھیں گے نصرہ. اس کا چینج جو ہے یہاں پر ہوتا ہے فعل مضارع میں، ینصرو. آگے ہم دیکھیں گے اس کو. دیکھیے یہاں پر فتح یفتح تھا، نصرہ ینصرو ہے، ینصرو نہیں ہے. کیوں ہے؟ آسانی ہے بولنے کے لیے. تو یہ ایک تیسرا اسٹائل ہوا ینصرو والا.
اوکے جب ینصر و صاد پہ پیش آ گیا نا اور بولنا آسان ہے ینصرو کے مقابلے میں تو ینصرو ینصرو نہ تنصرو انصرو تنصرو ننصرو ہر جگہ صاد پر پیش رہے گا بس یہ ہلکا سا چینج ہے اور آپ کو بولتے بولتے یہ عادت ہو جائے گی گھبرانے کی بات نہیں ہے ینصرو وہ مدد کرتا ہے ینصرو وہ مدد کرتا ہے ینصرونا وہ سب مدد کرتے ہیں ینصرونا وہ سب مدد کرتے ہیں تنصرو آپ مدد کرتے ہیں تنصرو آپ مدد کرتے ہیں انصرو میں مدد کرتا ہوں انصرو میں مدد کرتا ہوں تنصرونا آپ سب مدد کرتے ہیں تنصرونا آپ سب مدد کرتے ہیں ننصرو ہم سب مدد کرتے ہیں ننصرو ہم سب مدد کرتے ہیں میرے ساتھ پڑھیے ایک بار ینصرو ینصرونا تنصرو انصرو تنصرونا ننصرو ماشاءاللہ ماشاءاللہ علم آلرائٹ اب ہم لیتے ہیں عربی بول چال ہاں میں جواب دیجئے جیسے میں مثلا میں پوچھوں گا حل ینصرو کیا وہ مدد کرتا ہے آپ بولیں گے ہاں وہ مدد کرتا ہے نعم ینصرو چلیے حل ینصرو نعم ینصرو حل ینصرونا نعم ینصرونا کیا وہ سب مدد کرتے ہیں ہاں وہ سب مدد کرتے ہیں اب آپ کی ہماری بات حل تنصرو نعم انصرو حل تنصرونا نعم ننصرو پھر سے حل تنصرو نعم انصرو حل تنصرونا نعم ننصرو علم تو آپ نے یہ تیسرا اہم نمونہ سیکھ لیا نصرا ینصرو تیسرا باب کہتے ہیں اس کو تیسرے دروازے سے آنے والا ہے تیسری کیٹیگری بھی کہہ سکتے ہیں نصرا ینصرو پہلا تھا فتح یفتح اور اس سے پہلے ہم نے سیکھا سمع یسمع آگے سیکھیں گے آپ اس کا مضارع اور تیسرا ہے نصرا ینصرو جو کہ آرڈر میں دوسرا ہے کوئی بات نہیں اس کو ہم آگے اور تفصیل سے سیکھیں گے اب ہم ایک اور ورب لیتے ہیں خلقہ خلقہ اس نے پیدا کیا رائٹ تو یہ سب فعل ماضی ہیں ایک بار ترجمہ کیجئے خلقو ان سب نے پیدا کیا خلقتا آپ نے پیدا کیا خلقتو میں نے پیدا کیا خلقتم آپ سب نے پیدا کیا خلقنا ہم سب نے پیدا کیا یہ تو ہوا فعل ماضی اب ہم لیتے ہیں مضارع یخلق دیکھیے یہ نصرا ینصرو کے ویسا ہے یخلق نہیں ہے یخلق بولنے میں آسانی ہے بس اتنی سی بات ہے یخلقو جب لام پر پیش ہے تو اس سب جگہ ویسے ہی چلے گا یخلقونا تخلقو اخلقو تخلقونا نخلقو چلیے ترجمہ کیجئے یخلقو وہ پیدا کرتا ہے یخلقونا وہ سب پیدا کرتے ہیں تخلقو آپ پیدا کرتے ہیں اخلقو میں پیدا کرتا ہوں تخلقونا آپ سب پیدا کرتے ہیں نخلقو ہم سب پیدا کرتے ہیں میرے ساتھ پڑھیے یخلقو یخلقونا تخلقو اخلقو تخلقونا نخلقو علم آلرائٹ اب ہم لیتے ہیں ڈائلاگس دیکھیے پیدا تو صرف اللہ تعالیٰ ہی کرتا ہے کوئی پیدا نہیں کرتا کسی چیز کو بھی تو نہیں میں جواب دیجئے تو ماضی کی نفی ہوگی ماں سے حل خلقا ما خلقا حل خلقتا ما خلقتو لیکن مضارے کی نفی ہوگی لا سے ان جنرل اوکے حل یخلقو کیا وہ پیدا کرتا ہے آپ بولیں گے لا یخلقو نہیں وہ پیدا کرتا اینڈ سو آن چلیے جواب دیجئے حل یخلقو لا یخلقو حل یخلقونا لا یخلقونا پھر سے حل یخلقو لا یخلقو حل یخلقونا لا یخلقونا علم اب میں پوچھوں گا آپ سے حل تخلقو کیا آپ پیدا کرتے ہیں آپ جواب دیں گے لا اخلقو نہیں میں پیدا کرتا اینڈ سو آن حل تخلقو لا اخلقو حل تخلقونا لا نخلقو پھر سے حل تخلقو لا اخلقو حل تخلقونا لا نخلقو علم اب آپ کا ہوم ورک ہے ذکر ذکر یعنی اس نے یاد کیا اس نے ذکر کیا ترجمہ کیجئے ذکر اس نے ذکر کیا ذکرو ذکرتا آپ نے ذکر کیا ذکرتو میں نے ذکر کیا ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا یہ تو ہوا ماضی اور مضارع جو آپ کا ہوم ورک ہے یذکرو وہ ذکر کرتا ہے ترجمہ کیجئے یذکرو وہ ذکر کرتا ہے یذکرونا وہ سب تذکرو آپ ذکر کرتے ہیں اذکرو میں ذکر کرتا ہوں تذکرونا آپ سب ذکر کرتے ہیں نذکرو ہم سب ذکر کرتے ہیں اور دوسرا ہوم ورک ہے عبدہ
کے مضارے بنانا نے یعبدو وغیرہ. عبدا یعنی اس نے عبادت کی, عبدو سب نے عبادت, عبدتا عبدتم آپ سب نے عبادت کی, عبدنا ہم سب نے عبادت کی. یہ تو ہے ماضی, تو مضارع ہوگا یعبدو. دیکھیے چاروں جو ہے نا نصارہ اسٹائل کے ہیں, نصارہ ینصر, خلق یخلق, ذکر یذکر, عبد یعبدو. عربی زبان میں یہ تین حرف کے جو افعال ہیں ان میں سب سے زیادہ کامن یہی باب ہے, یہی اسٹائل ہے. یعبدو یعنی وہ عبادت کرتا ہے, یعبدونا وہ سب عبادت کرتے ہیں, تعبدو آپ عبادت کرتے ہیں, اعبدو میں عبادت کرتا ہوں, تعبدونا آپ سب عبادت کرتے ہیں, نعبدو ہم سب عبادت کرتے ہیں. یہ آپ کا ہوم ورک ہے. اب ہم لیتے ہیں نقطۂ تعلیم, جو آپ کا چھٹا ہوم ورک ہے. اپنے ساتھی سے قرآن کے متعلق کم از کم ایک منٹ بات کیجئے. ہم روزانہ ہزاروں باتیں کرتے ہیں, گھر والوں سے, دوستوں سے, ساتھیوں سے, کام پر, بزنس پر وغیرہ. تو اپنے دوستوں سے قرآن کے تعلق سے کم از کم دو تین الفاظ یا ایک آیتی ٹکڑا اس کو سکھائیے, چاہے وہ گرامر کا ایک پارٹ ہو یا قرآنی آیت کا ٹکڑا ہو, سکھائیے. ایک منٹ بھی نہیں لگے گا, زیادہ لیں تو اچھا ہے, اور انشاءاللہ اس کا ہم کو اجر ملے گا. اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. یہ پریکٹس ہمیں ایک طرح سے ٹیچر بناتی ہے, تیار کرتی ہے. اور سیکھنے کا بہترین طریقہ کیا ہے؟ دا بیسٹ وے ٹو لرن از ٹو ٹیچ. آپ دوسروں کو سکھائیں, سکھائیں اس کو. سبق نمبر 13 یعنی اس سبق کے ختم تک آپ نے 156 الفاظ سیکھ لیے, جو قرآن کریم میں 32,111 بار آتے ہیں. ساتھ ہوم ورک کو مت بھولیے, دو تلاوت کے, دو پڑھنے کے, ایک سننے کا, ایک سنانے کا, اور نماز میں مختلف صورتوں کو تلاوت کرنے کا. تو چھٹا اس میں سے ہم نے ابھی دیکھا. اور دعائیں مت بھولیے, کہ رب زدنی علما, اے رب زیادہ کر مجھ کو علم. یہ سیلف کے لیے اور اپنے ساتھیوں کے لیے بھی, کہ اللہ ہم سب کو قرآن کی کلاس میں مل کر سیکھنے کی مدد کر توفیق دے. خاص کر وکیبلری شیٹ یا پاکٹ بک ضرور رکھیے. ٹیچر بنیے. اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن پڑھنے, پڑھانے, غور کرنے, عمل کرنے, یاد کرنے, سمجھنے اور پھیلانے کی توفیق دے. جزاکم اللہ خیر, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قرآن کو سمجھیے آسان طریقے سے, صرف 5 کورسز کے ذریعے. آپ قرآن سمجھنا چاہتے ہیں تو نماز سے شروع کیجیے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ اس کے الفاظ سے مانوس ہیں, ہر دن بار بار اس کو پڑھتے ہیں. تو نماز سمجھ کر پڑھیے اور اللہ سے عربی میں بات کرنے کی پریکٹس بھی کیجیے. اگر آپ نماز کے ہر الفاظ کے معنی سیکھ لیں, مثلا کچھ بنیادی صورتیں اور نماز کے حصے, اور ساتھ ہی عربی گرامر بھی ٹی پی آئی کے آسان طریقے کے ذریعے, تو آپ 232 ایسے الفاظ سیکھ لیں گے جو قرآن میں 40,000 مرتبہ آئے ہیں, یعنی 50% الفاظ. یہ ہمارا پہلا کورس ہے. اب بات کرتے ہیں قرآن کی. ایک پارے میں 20 صفحات ہوتے ہیں, 15 لائن کی قرآن میں. کورس 2 ہم شروع کرتے ہیں پہلے پارے سے, اور اس میں قرآن میں شروع کے 5 صفحات پڑھتے ہیں اور قرآن کے 80% الفاظ بھی سیکھ لیتے ہیں. گرامر میں 3 حرفی کمزور افعال جو قرآن کی تقریباً ہر لائن میں آتے ہیں. کورس 3 میں قرآن میں اگلے 5 صفحات اور قرآن کے 90% الفاظ بھی, اور گرامر میں مزید فی افعال جو قرآن کی تقریباً ہر لائن میں آتے ہیں, ٹی پی آئی اور عربی بول چال کے ساتھ. کورس 4 میں اگلے 5 صفحات اور قرآن کے 90% سے زیادہ الفاظ, گرامر میں بقیہ صرف کے اور نحو کے کچھ اسباق. اور کورس 5 میں آخری 5 صفحات پہلے پارے کے اور قرآن کے 90% سے زیادہ الفاظ, گرامر میں نحو کے اسباق, ٹی پی آئی اور عربی بول چال کے ساتھ. ان 5 کورسز میں, جس میں ہر کورس صرف 12 گھنٹے کا ہے, آپ سیکھیں گے نماز اور اس کا پیغام, قرآن کا پہلا پارا سادی شرح کے ساتھ, 90% سے زیادہ الفاظ, بنیادی گرامر اور عربی بول چال کے تقریباً 1,000 جملے. ایک زبردست موقع اور آپ کی زندگی کا بہترین انویسٹمنٹ, جو آپ کی نماز اور تلاوت کو مؤثر بنا دے اور انشاءاللہ آپ کی آخرت کو بھی سنوار دے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے. تو آئیے understandquran.com پر, اور لیجئے وہاں سے ویڈیوز, بکس وغیرہ, یا پھر یوٹیوب پر آئیے youtube.com/user/understandquran. پلیز وزٹ understandquran.com فار آور کورسز آن ریڈ القرآن, لرن تجوید,
and understand the Quran and for one-to-one learning. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.